کریں اور پھر حیران کن اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے آپ دیکھیں انشاءاللہ العزیز آپ کی زندگی میں بزنس میں تسخیر میں وہ انقلاب آئے گا آپ کی معاشرے میں عزت نہیں ہے وہ انقلاب آئے گا کہ آپ کو حیران کر کے رکھ دے گا اس عمل کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ ایک نبوی شاندار عمل ہے جس نے اس کو کیا ہے الحمدللہ اس کی زندگی آسان ہو چکی ہے آپ بھی اپنی زندگی کو آسان بنانے کے لیے یہ مستند اسلامک وظائف کے لیے روحانی ٹی وی مولانا انیس کو سبسکرائب کریں روحانی ٹی وی مولانا انیس تسخیر خلائق کے لیے کہ لوگ آپ کی عزت کریں رجوع خلائق کے لیے کہ لوگ آپ کے پاس آئیں آپ کا کاروبار چلے فیکٹری بزنس پھلے اور پھولے ہم نے اس نبوی عمل سے بڑھ کر آج تک کوئی عمل نہیں دیکھا ہے اس لیے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہر بھائی بہن یہ عمل لازمی کریں ہر ایک کو اس کی ضرورت ہے انشاءاللہ العزیز آپ بے حد فائدہ اٹھائیں گے اور عمل یہ ہے کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ آپ فجر کی سنتیں ادا کرنے کے بعد 100 مرتبہ اس عمل کو پڑھیں اور اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی 100 مرتبہ درود پاک بھی پڑھیں کوئی بھی درود مختصر درود جو آپ کو آتا ہے وہ پڑھ لیں آپ اور اس کو 40 دن یا 60 دن لگاتار کریں اور پھر حیران کن اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے آپ دیکھیں انشاءاللہ العزیز آپ کی زندگی میں بزنس میں تسخیر میں وہ انقلاب آئے گا آپ کی معاشرے میں عزت نہیں ہے وہ انقلاب آئے گا کہ آپ کو حیران کر کے رکھ دے گا اس عمل کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ ایک نبوی شاندار عمل ہے جس نے اس کو کیا ہے الحمدللہ اس کی زندگی آسان ہو چکی ہے آپ بھی اپنی زندگی کو آسان بنانے کے لیے یہ عمل ضرور کیجئے بہت شکریہ جو لوگ عمل کرنا چاہیں وہ کمنٹس میں سبحان اللہ لازمی ٹائپ کر دیں